بال صفر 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 کیٹ صفر کہتے ہیں جب کچھ کرنے کی ہمت ہو تو چلتے، طوفان تیز بارشیں سرد ہوائیں بلند چٹانیں بھی آپ کو نہیں روک سکتے۔ اس جدید ٹیکنالوجی اور انٹرنیٹ کے دور میں جہاں لوگ اپنی شوخیاں دکھاتے تکتے نہیں، اور خاص کر وہ لوگ جو یونیورسٹیوں سے فارغ الحسناد ہو، لیکن آئیے آج ہم آپ کو ظہور عزیز کے بارے میں بتائیں گے، جو بلوچستان یونیورسٹی سے تعلیم حاصل کرنے کے بعد ان بچوں کو پڑھا رہا ہے۔ ظہور عزیز نہ وہ کسی بڑے شہر کی طرف شفٹ ہوئے، نہ کہ اپنی ڈگری پر فخر محسوس کی، اس نے اپنی تعلیم کے صحیح استعمال کرتے ہوئے تحصیل زہری کے جوسی مشق گیٹکو میں اپنی مدد آپ کے تحت تقریباً 150 بچوں کو تعلیم جیسے زیور سے آراستہ کرا رہا ہے۔ مگر افسوس، زیر نظر تصویر اس اسکول کا باقاعدہ ٹینڈر ہو گیا ہے، لیکن اب تک کام شروع نہیں ہوا۔ بچے کلے آسمان ترے بڑی مشقت سے تعلیم حاصل کر رہے ہیں۔ حکومت بلوچستان، تعلیم کے دعوے دار لوگ، خدا رہ ان بچوں پر رحم کرے، انہیں تعلیم حاصل کرنے کی سہولیات فراہم کرے۔ یہ ہمارے مستقبل اور اس وطن عزیز کے مالک ہے۔ لوکل انتظامیہ اور صوبائی حکومت اس ٹینڈر کا نوٹس لے، کہیں یہ بھی کرپشن کا زد تو نہیں ہو گیا اور ظہور عزیز کے اس محنت کو ضائع ہونے سے بچایا جائے۔ ویری گڈ بیٹی، ویری گڈ، تالی بجاؤ زیور کے لیے۔ زیور کو رپورٹر عبد الکریم زہری، ریئل ٹائم نیوز، زہری۔